سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے بانگ کر روشنی بزم کونو مکان کو سجایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونو مکان کو سجایا گیا، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی ذات مطلق کا شاہد بھی مشہود تھی، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی ذات مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی، علم و حکمت میں وہ غیر میں ہے دود بھی، ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا، ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونو مکان کو سجایا گیا، اسی کی رحمت ہے بے حد و بے انتہا، اس کی شفقت تخیل سے بھی ماورا، اس کی رحمت ہے بے حد و بے انتہا، اس کی شفقت تخیل سے بھی ماورا، جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو سجایا گیا، اس کی رحمت سے اس کو سجایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونو مکان کو سجایا
حشر کا غم مجھے کسی لیے ہو قاسم، حشر کا غم مجھے کسی لیے ہو قاسم، میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ، میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ، جس کے دامن میں جنت بسائی گئی، جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا، جس کے دامن میں جنت بسائی گئی، جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنا، نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونو مکان کو سجایا گیا، بزم کونو مکان کو سجایا